नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल। मैं हूं लीना शिकली। अगरचे एक बड़े वक्फे के बाद हम दोबारा इसको रिज्यूम कर रहे हैं और कोशिश करेंगे कि फ्रीक्वेंटली आपसे हर दिन हर अहम डेवलपमेंट पर ज़रूर एनालिसिस शेयर करें और इवन आपके कमेंट्स हमारे लिए बड़े इंपॉर्टेंट हैं, उसको भी हम ज़रूर शेयर करेंगे और मेंशन करेंगे। लेकिन आज के दिन जो दो अहम डेवलपमेंट्स नज़र आ रही हैं और दो साबिक वज़ीर आज़म के हवाले से, जहाँ पर एक साबिक वज़ीर आज़म जिन्हें बड़ा एक अदालती रिलीफ मिला और वो रिलीफ लेकर प्लेइंग फील्ड उनके लिए मजीद सेट कर दी गई, और दूसरी तरफ एक और साबिक वजीर आजम जो रिटायर्ड हर्ट होकर अपनी उसी प्लेइंग फील्ड में इनिंग्स तो बचाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन वो उस इनिंग्स में चौके छक्के लगाने के लिए बेताब हैं और उनका जो वोटर है वो भी बकौल उनके इंटैक्ट है, उनसे कनेक्ट करता है। उनसे मुतालिक भी अहम जो डेवलपमेंट्स हैं वो भी आपसे शेयर करेंगे। लेकिन सबसे पहले बात करते हैं साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ साहब की। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट से उनको एवनफील्ड और अल अजीजिया स्टील मिल्स रेफरेंस में जो रिलीफ मिला है, जो सजाएं थी कलअदम करार दी गई, एक बड़ा रिलीफ है और नून लीग की क़यादत की जानिब से इसे मुनसिफाना फैसला करार दिया जा रहा है। चूंकि आपके फेवर में आता है फैसला तो वो मुनसिफाना इंसाफ पर मबनी होता है, वो बड़ा खुशाइन करार दिया जाता है। लेकिन आपके जब खिलाफ होता है कोई भी फैसला तो फिर जजेस को टारगेट किया जाता है, अदलिया को निशाना बनाया जाता है। अपने कन्वेंशन, अपने जलसों में जजेस की तस्वीर चलाकर उनके खिलाफ कैंपेन्स रन की जाती हैं, सोशल मीडिया प्रोपेगेंडा कैंपेन्स रन की जा रही होती हैं, नाम ले लेकर उनको टारगेट किया जा रहा होता है। अपने ऑल्दो के अभी आज के दिन भी अपने हक में फैसला आया है, सो अच्छी बातें हमें नजर आ रही हैं, बड़ा सेलिब्रेट नून लीग करती हुई दिखाई दे रही है और बड़ा एक मेजर रिलीफ था साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब के लिए। और आज ही उन्हें उनके छोटे भाई ने लेवल प्लेइंग फील्ड को भी एक नए तरीके से डिफाइन किया है। उन्होंने कहा चूंकि हम अदालतों में पेश हो रहे हैं लिहाजा यही लेवल प्लेइंग फील्ड है। हैरान कुन तौर पे, मतलब मुझे एक बात समझ ये नहीं आती कि आपने जितने अरसे तक कौम का वक्त जाया किया, इस मुल्क का जो सरमाया था, जो पैसा था, वो आपने झोंक दिया, आपने उसको इन्वेस्ट कर दिया इस बात पे कि आपने नवाज शरीफ साहब के खिलाफ जो है वो केसेस बनाने थे और आपके पास एविडेंसेस मौजूद थे। आपने 6 रुकनी एक बहुत ही हाई प्रोफाइल GIT आपने तश्कील दी, जिसमें आपने उस वक्त के एडिशनल DG FIA वाजिद ज़िया साहब उनकी सरबराही में आपने वो GIT बनाई। आपने उसमें स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान, SECP, NAB, ISI, MI, नेशनल जो आपका इन्वेस्टमेंट एंड बैंकिंग इन्वेस्टमेंट फाइनेंस का जो इदारा है उसके रुकन आपने शामिल किए और उस 6 रुकनी एक सॉलिड GIT ने इन्वेस्टिगेशंस की, जो म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस के थ्रू आपने दीगर ममालिक को कांटेक्ट किया। आपने 10-10 वॉल्यूम्स पर मबनी आप एविडेंस लेकर आ गए कि नवाज शरीफ साहब जो हैं वो तो आप बचने वाले नहीं हैं। लेकिन बाद में हमें नजर आता है कि जी आज के दिन नैब भी ये कह रहा है अदालत में कि मजबूरी थी रेफरेंस डालना, हमने सुप्रीम कोर्ट के अहकामात में किया। फिर फ्लैगशिप रेफरेंस पे हैरान कुन तौर पे नैब का किरदार भी आप देखिए कि एक तरफ तो एक साबिक वजीर आजम के खिलाफ आप और उनसे 13 घंटे की आप तफ्तीश कर रहे हैं, और दूसरी तरफ एक साबिक वजीर आजम जिनके हवाले से इंप्रेशन ये जोर पकड़ रहा है हर गुजरते दिन के साथ कि उनके लिए प्लेइंग फील्ड सेट की जा रही है। तमाम तर जो एक एटमॉस्फेयर है वो फेवर कर रहे हैं, हद तक कि आज ही के दिन गार्डियन की खबर जो सामने आई है बरतानवी अखबार की, जिसमें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को एक्यूज किया गया है, 1300 उन ऑब्जेक्शंस का जिक्र किया गया है जो डीलिमिटेशंस के हवाले से रेज हुए हैं, और कहा गया है कि इलेक्शन डिले करना और डीलिमिटेशंस का मामला ये फेवर करता है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज को, नवाज शरीफ साहब को। इलेक्शन में ताखीर, उसका ऑलरेडी एक तासुर पैदा हो चुका है कि वो इसलिए कराना चाहते हैं कि नवाज शरीफ साहब इस वक्त तैयार नहीं है उनकी जमात इलेक्शंस में जाने के लिए। उनको पता है कि इस वक्त मकबूल तरीन लीडर कौन है, और उससे बचने के लिए, सिनेरियो से बचने के लिए, उस एम्बैरेसमेंट से जो कि इलेक्शन डे पर उनको फेस करना पड़ सकती है, उससे बचने के लिए उनको इलेक्शंस डिले होना सूट करता है। अगरचे पब्लिकली आपको बहुत कुछ प्यारी प्यारी बातें नजर आती है कि जी इलेक्शंस वक्त पे हो, सब कुछ आईनी तरीके से हो, हमें जमहूरियत का तसलसल भी चाहिए, लेकिन बावजूद इन स्टेटमेंट्स के आप वो तमाम काम करते आए हैं मुल्क में जो कि राह हमवार करता है एक दूसरे सोल्यूशन की तरफ, एक दूसरे सोल्यूशन नहीं, एक दूसरे आउटकम की तरफ, एक दूसरे ऐसे सेटअप के लिए जिसको बाद में सब उसके हवाले से उसको शोर मचा रहे होते हैं, उसको एक्सेप्टेबल नॉन एक्सेप्टेबल करार दे रहे होते हैं, जो किसी के लिए, किसी सियासतदान के लिए कबूल नहीं होता। सो एक ऐसे सेटअप
کے لیے جو راہ ہموار کی جاتی ہے, جس قسم کا سیناریو بنایا جاتا ہے, اس کے لیے بھی نیچرلی سیاستدانوں کو ہی کریڈٹ جاتا ہے کہ جس طرح کے ملک کے حالات جس نہج پر لے کر آ گئے ہیں. اب آتے ہیں عمران خان صاحب کے آج کے ہونے والے فیصلے جو کہ ان کی جماعت کی جانب سے جس کا اعلان کیا گیا ہے. گزشتہ ہفتے آپ کو یاد ہوگا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے پاکستان تحریک انصاف کے جو گزشتہ سال انٹرا پارٹی پولز ہوئے تھے اس کو غیر شفاف قرار دیا گیا تھا, اور 20 دن میں ان کو انٹرا پارٹی پولز کرانے کا حکم دیا گیا تھا, اور وہ 20 دن شروع ہو گئے تھے اسی دن سے جب یہ آرڈر جاری کیا گیا تھا. نہ کرنے کی صورت میں ظاہر ہے بلے کا نشان چھن جاتا پاکستان تحریک انصاف سے, سو ان کو کروانا پڑ رہے ہیں, آلدو کہ ان کی ریزرویشنز ہیں, ان کے تحفظات ہیں. وہ کہتے ہیں الیکشن کمیشن آف پاکستان کا فیصلہ جو کہ ملک کی تاریخ میں پہلی بار کسی سیاسی جماعت کے بارے میں آیا ہے, کسی سیاسی جماعت کے انٹرا پارٹی پولز پر آبجیکشن ریز ہوا ہے, وہ کہتے ہیں کہ غیر آئینی ہے, غیر قانونی ہے, لیکن باوجود اس کے انٹرا پارٹی پولز میں جا رہے ہیں. یعنی کہ ایکسیپٹ تو تسلیم تو الیکشن کمیشن آف پاکستان کا فیصلہ پاکستان تحریک انصاف نے کیا. اور جو عمران خان صاحب ہیں جن سے گزشتہ روز ان کی وکلا کی ٹیم جا کر جیل میں انہوں نے ملاقات کی تھی, ان کو 3 سے 4 نام دیے گئے تھے اور ان کو تمام سیناریو ایکسپلین کیا گیا تھا. آج بیرسٹر علی ظفر صاحب نے بھی بتایا پریس کانفرنس کے ذریعے کہ ان کو بتایا گیا کہ نہ کرنے کی صورت میں کیا کیا سیناریو ہو سکتا ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے. اور عمران خان صاحب چونکہ ایڈمنٹ ہیں کہ کوئی ایسا موقع نہیں دینا اداروں کو کہ جس سے پاکستان تحریک انصاف کوئی بھی آبسٹیکل فیس کرے جنرل الیکشنز میں جاتے ہوئے عام انتخابات سے. اور چونکہ ان کا بھی خیال ہے کہ ہتھ کنڈے یا ایسے حربے استعمال کیے جا سکتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کو الیکشن کی پروسیس سے دور رکھا جائے, لہٰذا کوئی موقع نہیں دینا. اور عمران خان صاحب اس بات پہ اگری کر گئے کہ وہ اپنے چیئرمین شپ کے عہدے سے دستبردار ہو کر ایک ٹیمپرری اسٹاپ گیپ ارینجمنٹ کے طور پہ نامنیٹ کریں کسی کو. اور وہ شخص ہیں بیرسٹر گوہر خان صاحب جن کا نام عمران خان صاحب نے خود پک کیا ہے آؤٹ آف دا 3 to 4 نیمز جو کہ ان کو سجیسٹ کیے گئے تھے, اور بیرسٹر گوہر خان صاحب کو نامنیٹ کر دیا ہے ایز این انٹرم یعنی کہ کیئر ٹیکر چیئرمین آف پاکستان تحریک انصاف. ملک تو آلریڈی ایک کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے انڈر جو ہے وہ چل ہی رہا ہے, لیکن ملک کی تاریخ میں یہ بھی پہلی دفعہ ہوا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اب ایک کیئر ٹیکر چیئرمین کے انڈر کام کرے گی. تسلیم ہوگا سب کو اکراس دا بورڈ, جو پارٹی ہے پارٹی کے تمام ممبرز ہیں اکراس دا پارٹی ایکسیپٹیبل ہوگا یہ ڈیسیشن, کیونکہ دھڑوں کی بات کی جا رہی ہے, کریکس کی بات نظر آ رہا ہے, کریکس کس طرح سے مرج کر رہے ہیں. گزشتہ ہفتے ہی آپ کے سامنے مثال ہے, شیر افضل صاحب کچھ کہہ رہے تھے, آلدو ان کی بات بالکل ٹھیک نکلی, لیکن اس کی تردید کی گئی پاکستان تحریک انصاف کے آفیشیل سوشل میڈیا ہینڈل سے. اور اس کے بعد پھر شیر افضل مروت صاحب نے آ کے انہوں نے بھی حیرانگی کا اظہار کیا کہ کس طرح کا موقف ایک تضاد کیسے دیکھا جا رہا ہے. اور پھر لطیف کوسا صاحب کا آج یہ کہنا کہ عمران خان صاحب جو موجودہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین ہیں وہی چیئرمین پی ٹی آئی رہیں گے. اور اس کے بعد بیرسٹر علی ظفر صاحب کی پریس کانفرنس جو ڈف ٹیلنگ تھی تمام وہ بڑی انٹرسٹنگ تھی, لیکن دس واز شوئنگ کہ یہ پارٹی کے اندر جو ہے وہ الائن نہیں ہے, سارے ایک پیج پر نہیں ہیں. سو 2 گروپس کی اب بات کی جا رہی ہے باقاعدہ طور پہ, ایک وکلا کا گروپ ہے اور ایک وہ گروپ ہے جو چاہتا ہے کہ اس عہدے پہ یا کسی بھی اہم عہدے پہ پاکستان تحریک انصاف کے کوئی سیاسی شخص موجود ہو. تو یہ تمام سیناریو سے کیا پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین جو عمران خان صاحب ہیں ان کو فرق پڑتا ہے کہ نہیں؟ انٹرا پارٹی پولز دسمبر کی 2 تاریخ کو یعنی کہ ہفتے کے روز وہ کروانے جا رہے ہیں, لیکن پاکستان تحریک انصاف اور بقول بیرسٹر علی ظفر صاحب کے کہ ووٹر کو کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. عمران خان صاحب کا جو کارکن ہے, جو سپورٹر ہے, جو ووٹر ہے, وہ خان صاحب سے ہی کنیکٹ کرتا ہے اور وہ کہیں نہیں جاتا, چاہے خان صاحب کسی کو بھی نامنیٹ کر دے. ووٹ عمران خان صاحب کا ہے, ووٹ پاکستان تحریک انصاف کا ہے. اور اس وقت سروس کے مطابق چاہے دیگر سیاسی جماعتیں کچھ بھی کہیں, سروس اور تمام پولز کے مطابق مقبول ترین لیڈر اور مقبول ترین پارٹی سب کو پتہ ہے کہ وہ عمران خان صاحب ہیں اور وہ ان کی جماعت پاکستان تحریک انصاف ہے. اور شاید یہی وجہ ہے کہ دیگر سیاسی جماعتیں وہ شاید چاہتی ہیں کہ الیکشنز میں ڈیلے ہو, یا پھر اپنے آپ کو کچھ سیاسی جماعتیں جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے ان کے دل میں جو ہے وہ اچانک محبت بھی جاگی ہے, اپنے آپ کو ذرا تھوڑا لنک کرنا چاہ رہی ہے پاکستان تحریک انصاف سے کہ شاید ووٹر کنونس ہو جائے, اور ایک متبادل کے طور پہ اگر پاکستان تحریک انصاف نے تو شاید دیگر سیاسی جماعتوں کے لیے بھی ایک سافٹ کارنر ڈیولپ ہو جائے. لیکن پی ٹی آئی کا ووٹر اب تک کے تمام جو ہم نے ایک سیناریو دیکھا جس میں پی ٹی آئی جس نشیب و فراز سے گزری ہے اس کے باوجود ان کا ووٹر کہیں نہیں ہے, بلکہ اس میں اور اضافہ نظر آ رہا ہے. تو اسی کے ساتھ ہی اب اجازت دیجیے اور میرے YouTube چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے.